यौमइज़िनिल हक़्क़ु फ़मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून वमन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उलाइकल्लज़ीना ख़सिरू अनफुसहुम बिमा कानू बिआयातिना यज़लिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। इज़्ज़त व एहतराम के लायक सामईन नाज़रीन, हफ्तावार दरस कुरान के आज दर्स में सूरह आराफ की आयत नंबर 8, 9 और 10 का मफ़हूम आपके गोश गुजार किया जाएगा। दुआ है कि खालिक कायनात दरस कुरान के इन बाबरकत लम्हात को हम सब के लिए निजात और बख्शिश का ज़रिया फरमाए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वल वज़्नु यौमइज़िनिल हक़, के क़यामत के दिन वज़न का होना जो है ये हक़ है। यानी कोई इस गलत फहमी में न रहे कि मेरे आमाल को नहीं तोला जाना या मेरे आमाल का वज़न नहीं होना। अल्लाह ने फरमाया कि उस दिन आमाल का वज़न होगा, तोला जाएगा, उनको तराजू में जो है देखा जाएगा, परखा जाएगा कि किसने कितने नेक अमल किए और किसने कितने बुरे अमल किए। और अल्लाह ताला फरमाता है कि फ़मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, और जिनके नेक अमल ज़्यादा हो गए अल्लाह ताला उनको कामयाबी का परवाना अता फरमा देगा। और जिसके नेक अमाल ज़्यादा हुए, कुरान मजीद में 29वें पारे पे दूसरे मकाम पे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि वो खुश होगा और वो खुशी से कहेगा अपना जो है नतीजा हाथ में पकड़ के, हाओ मुक़रऊ किताबिया, हाओ मुक़रऊ किताबिया, आओ मेरा अमाल नामा देखो, अल्लाह ने मुझे कामयाब कर दिया है इसलिए कि मैं दुनिया में तैयारी किया करता था और इस बात पर मेरा यकीन था कि मेरा हिसाब किताब होगा। और आज जब मेरा हिसाब किताब हुआ है, आज जब मेरी नेकियां और बुराइयां तोली गई हैं तो मेरी नेकियां बढ़ गई हैं। अल्लाह ताला ने नेकियों के बढ़ने की वजह से मुझे कामयाबी का परवाना अता फरमा दिया है। ठीक है ना। तो इस बात में हमें जो है अपना ईमान और यकीन ये पुख्ता रखना चाहिए कि बरोज़े क़यामत हमारे अमाल का वज़न होगा और इसी तरह नेमतों का वज़न होगा। जिस तरह के हदीस मुबारका में ये वज़ाहत मौजूद है कि नेकियों का वज़न इस तरह होगा कि अल्लाह ताला जो है नेमतों का वज़न, कि अल्लाह ताला एक शख्स के बारे में फरमाएगा कि अदखिलू बे अब्दी हाज़ा फ़ी जन्नती बेरहमती। अल्लाह फरमाएगा कि ऐ फरिश्तों मेरे इस बंदे को मेरी रहमत के सदके जन्नत में दाखिल फरमा दो। जब अल्लाह उसके लिए जन्नती होने का ऐलान करेगा ना, तो वो ऐसा शख्स होगा कि जिसने 500 साल इबादत कर रखी होगी। वो अल्लाह के हुजूर सवाल करेगा, बारी ताला अगर मुझे जन्नत में दाखिला तेरी रहमत की वजह से मिलने लगा है तो वो मेरी 500 साल की इबादत का क्या बनेगा? वो मेरे रकू, मेरे सजूद, मेरी नेकियां भलाइयां वो किधर है? अल्लाह फरमाएगा इसको अपनी नेकियों का इतना मान है और इसको अपनी नेकियों का इतना भरोसा है, तो अल्लाह फरमाएगा कि तराजू लो, एक पलड़े में इसकी 500 साल की नेकियां रख दो और एक पलड़े में इसकी एक आंख का ढेला रख दो। ठीक है ना। आप अंदाजा करें, आका फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला एक नेमत को अमाल के एतबार से वजन करेगा तो फिर मंजर ये बनेगा कि उस एक आंख वाला जो पलड़ा है वो भारी हो जाएगा और 500 साल की नेकियों वाला पलड़ा हल्का हो जाएगा। अल्लाह फरमाएगा कि तेरी 500 साल की नेकियां जो है वो मेरी एक नेमत के बराबर भी नहीं है, तुझे नेकियों की वजह से दाखिल करूं या अपनी रहमत की वजह से जन्नत में दाखिल करूं। ठीक है। तो वो तब बंदा जो है इस बात का अंदाजा करेगा कि अल्लाह की रहमत जो है वो कितनी जो है वो अजीम है। लेकिन हमारे लिए ज़रूरी है कि अल्लाह की रहमत को अपनी तरफ मुतवज्जे कैसे करना है। अपनी तरफ मुतवज्जे इसी शक्ल में करना है कि हमने नेकियों का अमल बढ़ा के रखना है। हर नेकी करने के बाद अल्लाह से ये उम्मीद लगानी है, अल्लाह से ये तवक्कल करना है कि या अल्लाह जो काम मेरे लायक था मैंने कर दिया, या बारी ताला तू अपनी रहमत और बख्शिश के सदके मेरी तरफ जो है अपनी रहमत को मुतवज्जे फरमा दे। और यकीनन जब बंदा इस नीयत और इरादे से नेक अमल करता है, अल्लाह की तरफ लौ लगाता है, तो उसकी रहमत तो फिर इतनी जो है बेपाया है और इतनी बेकिनार है कि उसका अंदाज़ा आप इस हदीस से लगा सकते हैं। मुस्लिम बुखारी में ये हदीस मुबारका है। आका करीम फरमाते हैं कि क़यामत का दिन होगा,
ایک شخص کے یہ دونوں جو نیکیوں والا رجسٹر ہے، برائی والا رجسٹر ہے، دونوں جو ہے وہ باہر نکالے جائیں گے میدان معاشر میں. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے ٹوٹل 90 رجسٹر ہوں گے، 90 رجسٹر اس بندے کے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس 90 رجسٹروں میں اس بندے کے پاس نیکی کا عمل ایک بھی نہیں ہوگا. وہ جب دیکھے گا نا کہ میری تو برائیاں ہی برائیاں ہیں، یہ میرا تو پلڑا برائیوں والا بھاری ہو رہا ہے، تو میری تو بچت نہیں ہے. اللہ فرمائے گا اب دوسرے پلڑے میں اس کی زبان سے جاری ہونے والا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ رکھ دو. ٹھیک ہے نا؟ تو جب اس خالی پلڑے میں صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ رکھا جائے گا تو یک دم برائیوں والا پلڑا ہلکا ہو جائے گا اور کلمہ محمد والا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہو جائے گا. اللہ فرمائے گا کہ آج میری رحمت کا دن ہے اور میں تجھے اپنی رحمت سے نوازنے لگا ہوں کہ جو تو نے زبان سے کلمہ پڑھا تھا اس کلمے کو میں نے اتنا بھاری کر دیا کہ تیری ساری برائیوں کو جو ہے اس نے چھپا دیا اور تیرے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیا. اور اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ بھی بخاری مسلم کی حدیث ہے، آقا فرماتے ہیں کہ کالمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان محبوبتان عند الرحمن. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے 2 ایسے کلمے دیے ہیں کہ جو زبان پہ بڑے ہلکے ہیں، یعنی ان کو پڑھنے میں کوئی سختی نہیں ہے، کوئی اپنا جو ہے ٹائم نہیں لگتا، زبان پر بڑے ہلکے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ لیکن جب قیامت کے دن ان کا وزن ہوگا تو وزن کے اعتبار سے بڑے بھاری ہیں اور اللہ کو بڑے پسند ہیں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ 2 کلمے کون سے ہیں؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ 2 ایسے کلمے ہیں کہ جب ان کو وزن میں تولا جائے گا تو اللہ تعالیٰ ان کے وزن کو جو ہے زیادہ بڑھا دے گا بندے کے لیے. ٹھیک ہے؟ تو اس لیے آج کے درس سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ ہم اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ جس طرح بعض جوہلا جو ہے یہ بات کہتے نظر آتے ہوتے ہیں کہ جانے یا علی. ٹھیک ہے نا؟ یا یہ بات کہتے ہیں کہ چلو اتو دی نہ بیڑو اتو دی ویکھی جائے گی. ٹھیک ہے نا؟ وہ پہلے اتو والے کام سیدھے کرے اتھے پھر ویکھی جائے گی. یہ جملے جو ہیں یہ ان آیات قرآنی کا انکار کرنے والے ہیں. تو ہمیں یہ جملے نہیں بولنے چاہیے کہ جانے یاد علی یا دیکھا جائے گا یا کل کی بعد میں ہوگی، نہیں، بلکہ ہر بندے کے ذہن میں ہو کہ میرے اعمال کا وزن ہونا ہے، میرے اعمال کو تولا جانا ہے، ہماری نیکیاں الگ ہونی ہیں، برائیاں الگ ہونی ہیں. اللہ نے فرما دیا کہ فمن ثقلت موازینہ، جس کے نیک اعمال بڑھ گئے اللہ ان کو کامیابی عطا فرما دے گا، اور جن کی برائیاں بڑھ گئی اللہ فرماتا ہے کہ الذین خاسروا انفسہم، یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے دنیا میں اپنے آپ کو گھاٹے میں رکھا ہوگا، غفلت میں رکھا ہوگا، سستی میں رکھا ہوگا. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ شرح اموات جو ہے وہ دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے. ٹھیک ہے نا؟ ہنستا کھیلتا بندہ جو ہے وہ خبر آتی ہے کہ مطلب ہے جناب وہ اللہ کو پیارا ہو گیا. ٹھیک ہے نا؟ اور بالکل صحیح سلامت بندہ جو ہے جاتا ہے اور اچانک پتہ چلتا ہے کہ وہ ہم میں نہیں رہا. تو یہ آئے دن کی جو ہے یہ خبریں ہم سن رہے ہیں. تو موت کی شرح جو ہے یہ قرب قیامت ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من اشراط الساعۃ یکون الموت موت الفجاء، کہ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی ہوگی کہ موت کی شرح بڑھ جائے گی اور اچانک موتوں میں اضافہ ہو جائے گا. تو یہ جو ہارٹ اٹیک کی موت ہے، سردی کی وجہ سے، گرمی کی وجہ سے موت، ایکسیڈنٹ کی وجہ سے موت، یہ اچانک موتوں کے ریشو جو ہے یہ بڑھتی چلی جائے گی. تو اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ اس سبق کو جو ہے اپنے دل و دماغ میں رکھیں کہ جب ہماری جان کنی کا وقت آئے، ہماری روح قبض ہو، تو ہمارے اعمال نامے میں کم سے کم جو ہے اتنا ریکارڈ موجود ہو کہ نیکیوں والا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہو جائے. جب نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو جہاں اللہ ایک کلمے کی برکت سے ہمارے لیے جنت کا راستہ آسان فرماتا ہے، تو وہاں نیک اعمال کا پلڑا جب بھاری ہوگا تو اللہ ہمارے لیے بھی جو ہے جنت کا معاملہ آسان فرما دے گا. اور یہی بندہ مومن کے لیے کامیابی ہے. اللہ کا قرآن اعلان کرتا ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کہ کوئی تو کہتا ہے نا میں یہ پلاٹ لے لوں گا تو کامیاب ہو جاؤں گا، کہ میرا یہ بینک بیلنس ہوگا تو کامیاب ہو جاؤں گا، یہ میرا پلازا چل گیا تو کامیاب ہو جاؤں گا. اللہ فرماتا ہے کہ میری نظر سے دیکھو فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کامیاب وہ ہوگا جو اپنے آپ کو دوزخ سے بچا کے جنت کا حقدار بنا لے گا.
جنت کا حقدار بنا لے گا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے ایمان کے درخت کو نیکا مال کا پانی دیتے رہیں۔ بوقت موت اگر ایمان کی دولت نصیب ہو گئی تو اگلے راستے ہمارے لیے انشاءاللہ آسان ہو جائیں گے۔ اللہ کے حضور التجا ہے کہ اللہ تعالیٰ موت سے لے کر اعمال کے وزن ہونے تک اور اعمال کے وزن سے لے کر جنت اور دوزخ کے فیصلے ہونے تک اللہ ہر مسلمان کو کامیابی عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں اپنے اعمال میں مزید نیکیوں کا اضافہ کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک اللہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم انا نسألک العفو والعافیہ والمعافاۃ فی الدین والدنیا والآخرہ۔ اللہم ربنا تقبل منا هذه الصلاۃ العصر ودرس القرآن مع جمیع الحاضرین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ۔